والا مشکلیں بڑھ جائیں گی سچ کا پرچم اٹھا لے منزل کی جانب چل تو ہاتھوں میں ہاتھ ایک ایک تصویر لیں ابا یہ ہماری سنگما کون بہت زبردست آ رہی ہے نا میں سینڈ کر دوں گا چل جلدی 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 ادھر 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 اوکے اوکے خان صاحب نے ریلی کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ اس وقت ہم نہیں چاہتے کہ کسی طرح کا کوئی جو ہے وہ قانون کو کوئی ہاتھ میں لے یا کوئی جو ہے اس طرح کی دوبارہ سے بربریا کا قانون کی بالادستی کی بات ہو اور آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے جو ہے پاکستان تحریک انصاف ہر کام کرے کیونکہ ہم جماعت ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ کسی طرح کا تصادم ہو دوسری بات یہ
कल की रैली जो है वो एक शानदार रैली होगी और आवाम का जमे गफूर जो है वो आप देखेंगे लाहौर की सड़कों पर इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो और उन सब लोगों का बहुत शुक्रिया कि जो यहां नारे तकबीर अल्लाह हू अकबर नारे तकबीर अल्लाह हू अकबर नारे रिसालत नारे रिसालत या रसूल पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इंशाल्लाह जीत हम सच की اپا نہیں اپا